بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن شہد منکم الشہر فلیسم محترم ناظرین کرام دار الفلا آن لائن کا دوسرا پروگرام لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اور آج کا ہمارا سبق ہوگا کہ روزہ کس آدمی کے اوپر فرد ہے الرب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اس بات کو بیان فرمایا ہے فمن شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ شاہر جو آدمی بھی تم میں اس مہینے کو پا لے اس آدمی کو چاہیے کہ اس مہینے کے روزے رکھے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں یہاں پہ فل عمر امر کا سیغہ استعمال کیا ہے اور امر جو ہے عربی زبان میں وجوب کے لیے آتا ہے تو جو آدمی اس مہینے کے اندر موجود ہے جو آدمی اس مہینے کو پا لیتا ہے اللہ فرماتے ہیں اس آدمی کے اوپر روزے رکھنے فرض ہیں لازم ہیں تو وہ کون سے لوگ ہیں جن کے اوپر روزے رکھنا اس مہینے کے فرض ہیں پہلا وہ آدمی جو مسلمان ہو مسلمان کے لیے اس مہینے کے روزے رکھنا وہ لازم اور ضروری ہیں اگر کوئی کافر نیک عمل کرتا ہے تو اس سے وہ عمل قبول نہیں ہوتا کیونکہ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَمَا مناخم منطق تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ و کہ کافروں سے ان کے نفقات اس لیے قبول نہیں کیے گئے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیے تو دوسری شرط جو ایک آدمی کے لیے لازم ہے جس آدمی کے اوپر روزے رکھنا فرض ہے کہ وہ آدمی عاقل ہو اور بالغ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عن ثلاث تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جو مرفوع القلم ہیں رب العالمین ان کا حساب کتاب نہیں لیں گے ان میں پہلا بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان المجنون حتى يفيق وہ پاگل اور مجنون آدمی جب تک مند نہیں ہو جاتا وہ آدمی مرفوع القلم ہے اور نابالغ کے متعلق رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان سبی حتیہ تعلیم ایسا بچہ جو بلوغت کو نہیں پہنچا تو ایسا بچہ بھی جو ہے وہ مرفول قلم ہے تو روزے کی فرضیت کے لیے دوسری شرط یہ ہے کہ روزہ رکھنے والا وہ عاقل بھی ہو اور بالغ بھی ہو لیکن یہ نہیں ہے کہ بچہ روزہ نہیں رکھے گا اگر بچہ روزہ بلوغت سے پہلے روزہ رکھ لیتا ہے تو اس کو ثواب ملے گا لیکن اس بچے کے اوپر روزہ رکھنا وہ فرض نہیں ہے اور تیسری شرط روزہ رکھنے کی یہ ہے روزہ رکھنے والا آدمی روزہ رکھنے کے اوپر جو ہے وہ قادر بھی ہو اس کی استطاعت اور طاقت رکھنے والا ہو کیونکہ اگر وہ بیمار ہے تو اللہ رب العالمین نے بیمار کو رخصت دے دیے اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا نمن سَفَرٍ فَإِدَّتُمْ وََََََََََََََََََََ اَيَّا مِنْ فدمن جو آدمی تم میں بیمار ہے تو اس آدمی کو رخصت ہے كہ وہ دوسرے ايیام ميں ان دنوں كى گنتی كو پورا كر لے اور چوتھی شرط یہ ہے کہ روزہ رکھنے والا آدمی مقیم ہو اگر وہ مسافر ہے تو مسافر کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر رخصت دی ہے اللہ فرمات فمن کا نمن کو مریضاً او اللہ سفر فعّت منخ اور پانچویں شرط یہ ہے کہ روزے میں کوئی ماننے نہ ہو اور یہ شرط جو ہے عورتوں کے لیے خاص ہے کہ عورت کو حیض یا نفاظ کا خون نہ آتا ہو کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیہ اذا حاضت لم تسلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا ایسا نہیں ہے جب عورت کو حیض آتا ہے تو نہ وہ نماز پڑھتی ہے اور نہ ہی روزہ رکھتی ہے تو یہ چند شرائط تھیں جن شرائط کی بنیاد پہ آدمی کے لیے روزہ رکھنا جو ہے وہ لازم اور ضروری ہو جاتا ہے اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کو سمجھنے کی اور رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ